नाज़रीन, ड्रामा सीरियल दुनिया पर की आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। ज़मीर अना को कहता है, नौरोज आदम को मारना अना बीबी नामुमकिनात में से है। अना कहती है, नामुमकिनात में से ही मुमकिनात को तलाश किया जाता है। ज़मीर कहता है, बहुत बड़ा रिस्क है। अना कहती है, इनाम भी उतना ही बड़ा है। नौरोज आदम को मारकर मैं अपनी माँ के कातिल से बदला लूंगी। खुद अपने हाथों से नौरोज आदम को मारूंगी। इस वक्त मेरा मकसद सिर्फ अपनी माँ के कातिल को सजा देना है। ज़मीर कहता है, इस दरमियान शामिर का क्या होगा? नवाब साहब तो इन दोनों बाप बेटों को खत्म करना चाहते हैं, इसलिए तो वो तुम दोनों की शादी करवाने के लिए रजामंद हुए हैं। अना कहती है, अभी मुझे पता नहीं शामिर का क्या होगा, बस इतना जानती हूं कि वो नौरोज आदम का बेटा है। मीर हसन के सिस्टम पर ज़मीर और अना को साफ देखा जा सकता था। मीर हसन कहता है, इतना बड़ा धोखा। अना ज़मीर और अपने बाप के साथ मिलकर शामिर और नौरोज आदम को धोखा दे रही है। नौरोज आदम बिल्कुल ठीक कहता है। नवाब की बेटी के जिस्म में भी नवाब का ही खून दौड़ता है। दुनिया भर में मोहब्बत की नहीं, ताकत की जुबान समझी जाती है। मीर हसन नौरोज आदम को वीडियो दिखाता है। नौरोज आदम कहता है, मेरा शक बिल्कुल ठीक निकला। अभी तुम शामिर को कुछ नहीं बताओगे। मुझे सांपों को उनकी बिलों से बाहर निकालना है, तब एक साथ मारने का मजा आएगा। नौरोज आदम जबरदस्त कसाई के घर जाने लगता है। जबरदस्त कसाई की बीवी को साहिब के आने का पैगाम मिलता है। जबरदस्त कसाई की बीवी कहती है, साहिब को आने दो, आज उसे मेरे बेटे और शोहर के खून का हिसाब देना होगा। नौरोज आदम पूरे लश्कर के साथ जबरदस्त कसाई के घर पहुंच जाता है। साहब जबरदस्त कसाई की बीवी को कहता है, मुझे पता है आप नाराज हैं, मगर याद रहे जबरदस्त मेरा साथी था। न मैं जबरदस्त कसाई को भुला हूं और न उसके बेटे को। नवाबों से उनकी मौत का बदला जरूर लूंगा। जबरदस्त कसाई की बीवी कहती है, मुश्किल लगता है साहब, सिर्फ तसल्लियां हैं। अगर उनका बदला लेना होता तो शामिर को नवाब की बेटी को मारने के कई मौके मिले, मगर हर बार उसने नवाब की बेटी को छोड़ दिया। ये आप भी जानते हैं और मैं भी जानती हूं। आप अपने बेटे को समझाइए, खुद को संभालिए। मेरे लोग नवाब से खुद बदला लेंगे। आप आए हैं, चाय पीजिए। साहब का सर झुका हुआ था, उठकर चला जाता है। साहब दिल ही दिल में कह रहा था, शामिर ने मुझे शर्मिंदा करवा दिया। ये इश्क बड़ा निकम्मा है, न बाप को छोड़ता है न बेटे को। साहब अना और शामिर के बारे में सोच रहा था। शादी तो करनी पड़ेगी, वरना शामिर उस लड़की से खुद कर लेगा। नवाब ने अच्छा पत्ता खेला है, बाप बेटे के दरमियान गलत फहमियां पैदा करने का अपनी बेटी का रिश्ता देकर, मगर मैं उसकी इस चाल को कामयाब नहीं होने दूंगा। दूसरी तरफ अना और शामिर बैठे होते हैं। शामिर कहता है, तुमने मेरे दिल और दिमाग पर जादू कर दिया है। तुम्हारे खिलाफ तो मैं अपने बाप की भी नहीं सुनता। जितना जल्दी हो सके तुम्हें ब्याह कर अपने घर लेकर जाना चाहता हूं, ताकि इस लड़ाई का अंजाम हो सके। मैं इस कत्लो गारत से तंग आ गया हूं। अना शामिर के कंधे पर अपना सर रखती है। अब तो मैं भी जब तक तुम्हें देख न लूं मेरी रूह को भी चैन नहीं मिलता। लगता है हम एक दूसरे के लिए बने हैं। हमारी शादी होना इतनी आसान बात नहीं, पूरी जंग लड़नी पड़ेगी। ना तो मेरा बाप आसानी से माना है और ना तुम्हारा बाप आसानी से मानेगा, क्योंकि नवाब साहब को लगता है तुम्हारे बाप को छोड़कर मैंने बहुत बड़ी गलती की है। रह गई बात तुम्हारे बाप की, उनका डर भी सच्चा है। एक बार मैं गलती कर चुकी हूं तो अब उनको मुतमईन करना मुश्किल है। मैं भी होती तो ऐसा ही सोचती। शामिर कहता है, मगर मैं फैसला कर चुका हूं, हमारी शादी हर हाल में होगी। अना कहती है, और मदिया? शामिर लंबी सांस लेता है। वो भी वो वाले जान बन चुकी है, वो भी रुकावटें डालने की कोशिश कर रही है। उसने साहब को और दादी को फोर्स करना शुरू कर दिया है। अना कहती है, अगर हमारी शादी ना हुई तो? शामिर कहता है, शादी तो हर सूरत होगी। मैं अपना फैसला कर चुका हूं। इस बार मेरे और तुम्हारे दरमियान दीवार चाहे कितनी ही बड़ी हो, हायल नहीं हो सकती। दूसरी तरफ नुशाबा दादी और मदिया के पास आती है। अब शामिर की शादी नवाब की बेटी से मत होने दीजिएगा। अगर नवाब की बेटी इस घर में आ गई तो आपका खानदान अपनी मौत खुद ब खुद मर जाएगा। वो एक एक करके सबको मार देगी, बर्बाद करने आ रही है वो। दादी कहती है, मुझे तुम्हारे मशवरे की जरूरत नहीं, तुम जाओ। मदिया कहती है, दादी ये ठीक ही तो कह रही है। दादी कहती है, हर अच्छा मशवरा देने वाला जरूरी नहीं दोस्त भी हो। ये जानती है अगर नवाब की बेटी इस घर में आ गई तो इसकी मुश्किलें कम नहीं होंगी। तुम इससे दूर रहो, ये मेरा हुक्म है।
جو اپنے شوہر کی نہ ہوئی وہ ہماری کیا ہوگی؟ مت بھولو اسی عورت کی وجہ سے آج تمہارا باپ ہمارے درمیان نہیں ہے، سب آگ اسی کی لگائی ہوئی ہے۔ نوشابہ بھی دل ہی دل میں سوچ رہی تھی، کچھ بھی کر لوں میں ان لوگوں کے لیے میری مشقت کم نہیں ہوگی۔ سارا دن برتن دھلواتے ہیں، مجال ہے جو ایک منٹ بھی مجھے سکون کا سانس ملے۔ دادی کہتی ہے دیکھو صاحب آیا ہے کہ نہیں، مدیہ کہتی ہے صاحب آج زبردست کسائی کی طرف گئے تھے۔ اتنے میں نوروز آدم اپنی ماں کے پاس آتا ہے، اماں میں نے فیصلہ کیا ہے کہ شاہ میر کی شادی نواب کی بیٹی سے ہی ہوگی۔ دادی کہتی ہے نوروز ایک بار پھر سوچ لو۔ مدیہ کہتی ہے سوچنے کی کیا بات ہے، شاہ میر کی شادی تو مجھ سے ہوگی۔ نوروز آدم مدیہ کی طرف دیکھتا ہے، تمہاری شادی بھی شاہ میر سے ہی ہوگی، میں نے کہا نا۔ مدیہ کہتی ہے پھر تو میں شاہ میر کی دوسری بیوی بن جاؤں گی، یہ مجھے قبول نہیں۔ شاہ میر بھی کہتا ہے یہ مجھے بھی قبول نہیں کہ میں مدیہ سے شادی کروں، میں انا سے بے وفائی نہیں کروں گا۔ نوروز آدم کہتا ہے تم خاموش رہو۔ نوروز آدم مدیہ کو کہتا ہے تمہیں شاہ میر چاہیے نا، تمہیں مل جائے گا، پہلی یا دوسری بیوی اس سے فرق نہیں پڑتا، تم میری بھتیجی ہو، بس تمہیں پتہ ہونا چاہیے۔ اب جاؤ تم دونوں، میں نے اماں سے بات کرنی ہے۔ نوروز آدم اپنی ماں کو کہتا ہے شاہ میر کی آنکھوں میں نے بغاوت دیکھی ہے، وہ ہاتھ سے نکل رہا ہے، آپ نے بھی وقتی فائدے کے لیے ان دونوں کو قریب لانے میں ان کی مدد کی ہے۔ نوروز کی ماں کہتی ہے مجھے کیا پتا تھا کہ وہ لڑکی ہمارے گل ہی پڑ جائے گی۔ تم جو فیصلہ کر رہے ہو ٹھیک ہے، اپنا سکہ جو کھوٹا ہے، صاحب کہتا ہے اب فکر نہ کرے، میں نے نواب کو ختم کرنے کا پلان کر لیا ہے، سانپ بھی مر جائے گا اور لاٹھی بھی نہیں ٹوٹے گی۔ دوسری طرف نوروز آدم میر حسن کو بلاتا ہے، انا کی اور شاہ میر کی شادی کا فیصلہ ہو چکا، تم جانتے ہو آگے کیا کرنا ہے۔ میر حسن کہتا ہے آپ بے فکر رہیے۔ شاہ میر کو میر حسن نظر نہیں آتا، اس کا ماتھا ٹھنکتا ہے، میر حسن کدھر ہے؟ اپنے آدمی سے پوچھتا ہے تو پتہ لگتا ہے وہ اپنے کمرے میں ہے۔ شاہ میر دل ہی دل میں کہتا ہے میر حسن کی اتنی بھی مصروفیت کیا۔ شاہ میر میر حسن کے کمرے میں جاتا ہے تو اسے میر حسن کی حرکتیں مشکوک لگتی ہیں، تو شاہ میر ایک آدمی کو پکڑ لیتا ہے، بتاؤ یہاں کیا کر رہے ہو؟ تم دونوں انا کی جاسوسی کر رہے ہو؟ میر حسن کہتا ہے اس کی حرکتوں پر نظر رکھنا ضروری ہے، اس پر اعتبار نہیں کیا جا سکتا، ایک بار پہلے بھی وہ تم کو دھوکہ دے چکی ہے۔ شاہ میر کہتا ہے میں انا سے محبت کرتا ہوں، اگر انا کو کچھ ہوا تو کسی کو نہیں چھوڑوں گا۔ میر حسن کہتا ہے انا کو کچھ نہیں ہوگا، صرف نواب صاحب کو شادی والی رات ختم کر دیا جائے گا۔ شاہ میر کہتا ہے اگر ایسا ہے تو صاحب انا کو بھی ختم کر دے گا، تم ان کا ساتھ دیکھ کر اچھا نہیں کر رہے۔ میر حسن کہتا ہے تمہارا باپ بہت سمجھدار ہے، اس کے فیصلوں میں کہیں جھول نہیں ہوتا، وہ دل سے نہیں دماغ سے کام لیتا ہے۔ انا نے تمہارے باپ کو ایسے ہی نہیں چھوڑا، اس بار وہ تمہارا سب ختم کرنا چاہتی ہے کیونکہ وہ خود نواب کے اشاروں پر ناچ رہی ہے۔ تم خود سوچو نواب اتنی آسانی سے کیسے مان گیا، وہ تو تمہارے سارے خاندان کو مٹانا چاہتا ہے۔ اگر تمہیں یقین نہیں آتا تو میرے ساتھ چلو۔ میر حسن اپنے سسٹم پر شاہ میر کو دکھاتا ہے کہ انا اپنے باپ کے ساتھ مل کر شاہ میر اور نوروز آدم کو مارنے کے پلان بنا رہی ہے۔ میر حسن کہتا ہے اب تم کیا کہتے ہو؟ شاہ میر کہتا ہے اتنا بڑا دھوکہ، مگر شادی تو پھر بھی ہو کر رہے گی، نواب نہیں بچے گا اور انا کو اس کی بے وفائی کی سزا ملے گی۔ دوسری طرف زہر آہستہ آہستہ نوروز آدم کے جسم کو کمزور کر رہا تھا، اس کا جسم کمزور ہونا شروع ہو چکا تھا۔ نوروز آدم کی بیوی کہتی ہے آپ ٹھیک نہیں کر رہے، آپ کو ہاسپٹل جانا چاہیے۔ نوروز آدم کہتا ہے تم فکر مت کرو، تمہارے بیوہ ہونے کا ٹائم نہیں آیا، کچھ نہیں ہوگا مجھے ایک بار اپنے بیٹے کی شادی اپنی آنکھوں سے دیکھنی ہے، پھر ہاسپٹل بھی چلا جاؤں گا۔ نوروز آدم کو اچانک جھٹکا سا لگتا ہے اور وہ گر جاتا ہے۔ نوروز آدم کو ہاسپٹل لے کر جایا جاتا ہے، نواب کو خبر ملتی ہے نوروز آدم ہاسپٹل میں ہے، اس کی طبیعت کافی خراب ہے۔ نواب زور سے ہنستا ہے، آخر سانپ پر بھی زہر نے کام شروع کر دیا ہے، اچھا ہے نوروز آدم مر جائے تو سارا دنیا پر میرا ہو جائے گا۔ انا اپنے باپ کو کہتی ہے آپ نے کیا کیا ہے نوروز آدم کے ساتھ؟ نواب کہتا ہے وہی جو اپنے دشمنوں کے ساتھ کیا جاتا ہے، دوران قید اس کے کھانے میں اسے زہر دیا جاتا رہا ہے، اب اس کا عمل شروع ہو چکا ہے۔ انا کو بہت افسوس ہوتا ہے، میں اسے سامنے سے مار کر آنا چاہتی ہوں اور میرا باپ پیٹ پیچھے اسے مارنا چاہتا ہے۔ انا اپنے باپ کو کہتی ہے آپ نے اچھا نہیں کیا، آپ کو میری بات پر یا میری صلاحیتوں پر بھروسہ نہیں تھا گیا، میں نے کہا تھا کہ میں خود اپنے ہاتھوں سے نوروز آدم کو ماروں گی۔ نواب کہتا ہے
تمہیں تو خوش ہونا چاہیے کہ تمہیں بغیر محنت کے دشمن کی لاش دیکھنے کو ملے گی۔ اس سے بڑی اور کیا خوشی کی بات ہو سکتی ہے تمہارے لیے؟ تمہاری ماں اور تمہارے بھائیوں کا قاتل اپنی موت خود مر رہا ہے۔ ڈرامہ دنیا پور میں اتنا ہی۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔